अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं मराकश की, जहां 4 रोज़ कबल 6.8 की शिद्दत से आने वाले ज़लज़ले ने तबाही मचा दी है। हलाकतों की तादाद 2500 तक जा पहुंची है, जबकि 2000 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हैं। मराकश शहर के करीबी देहात मलबे का ढेर बने हुए दिखाई देते हैं। ज़लज़ले से मुतासरा पहाड़ी इलाकों में कारकुनों को इमदादी कार्रवाइयों में शदीद मुश्किलात पेश आ रही हैं। मराकश के हुक्काम इस बारे में कहते हैं कि ज़लज़ले से 585 स्कूलों समेत सैकड़ों इमारतों को शदीद नुकसान पहुंचा। मुतादिद तारीखी इमारतें भी कुदरती आफत से बुरी तरह मुतासिर हुई हैं। मराकश हुकूमत ने इस सानहे पर 3 रोज़ा कौमी सोग का ऐलान किया था। मुल्क भर की मसाजिद में खुसूसी दुआएं भी मांगी जा रही हैं। ज़लज़ला मुतासिरीन खुले आसमान तले रात गुजारने पर मजबूर हैं, तो ऐसे में स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने मराकश में अपना लग्जरी होटल ज़लज़ला मुतासिरीन के लिए खोल दिया है। तुर्की समेत मुतादिद ममालिक ने फौरी इमदाद की पेशकश की है, जबकि सऊदी अरब ने रिलीफ सेंटर कायम कर दिया है। नाज़रीन, अमरीकी इदारे के मुताबिक 1960 के बाद मराकश में ये बदतरीन ज़लज़ला था। इमदादी कारकुनों का कहना है कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, लापता अफराद के जिंदा बच जाने की उम्मीदें दम तोड़ती चली जा रही हैं। इसी पर हमारे साथ एक गेस्ट होंगे, उनसे बात करेंगे, खासतौर पर इमदादी कार्रवाइयों को लेकर क्या सूरत हाल उस हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन पहले इस तबाहकुन ज़लज़ले के हवाले से आपको एक रिपोर्ट दिखाता है। मराकश में जुम्मा को आने वाले ज़लज़ले के नतीजे में बड़े पैमाने पर तबाही फैली है। इमदादी कारकुनान घरों के मलबे तले दफन अफराद को बचाने की कोशिशों में मसरूफ हैं। 6.8 शिद्दत का ज़लज़ला मराकश शहर से तकरीबन 72 किलोमीटर मशरिक में आया, जिसने देही इलाकों के तमाम देहात को रौन डाला। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक इस ज़लज़ले से सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाले देहात हाई एटलस के पहाड़ी खित्ते के थे, जबकि इमदादी कारकुनान को इन इलाकों तक रसाई में शदीद मुश्किलात का सामना है। मराकश की वजारत दाखिला के मुताबिक ज़लज़ले से 2059 अफराद जख्मी हुए हैं, जिनमें से 1404 तशवीशनाक हालत में हैं। ज़लज़ले के बाद मराकश में 3 रोज़ा कौमी सोग का ऐलान किया गया, जबकि बादशाह मोहम्मद शशम ने मुतासिरीन के लिए खुसूसी दुआओं की अपील की है। इसी तनाजुर में इतवार को मुल्क भर की मसाजिद में खुसूसी दुआया इज्तिमात हुए। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक ज़लज़ले के नतीजे में 3 लाख से ज्यादा अफराद मुतासिर हुए हैं। बैनुल अक़वामी फेडरेशन ऑफ रेड क्रॉस और हिलाल अहमर सोसाइटीज के डायरेक्टर के मुताबिक इंसानी जानें बचाने के लिए अगले 24 से 48 में पीने के साफ पानी की फौरी फराहमी समेत मलबे तले दफन अफराद को जिंदा बचाने की कार्रवाइयां फिलहाल तरजीही बुनियादों पर जारी हैं। मराकश की कदीमी इमारत को इस ज़लज़ले से शदीद नुकसान पहुंचा है। इस इलाके में शहरियों ने दूसरी रात भी खुले आसमान तले गुजारी। अमरीकी अर्जियाती सर्वे के मुताबिक 1960 के बाद मराकश में बदतरीन ज़लज़ला था। 6 दहाइयां कबल आने वाले ज़लज़ले में कम अज कम 12,000 अफराद हलाक हुए थे। रवां बरस फरवरी ही में तुर्की में आने वाले ताकतवर ज़लज़ले के नतीजे में भी 50,000 से ज्यादा अफराद हलाक हो गए थे। तुर्की समेत मुख्तलिफ अक़वाम ने मराकश के साथ हमदर्दी और यकजहती जाहिर की है और मदद की पेशकश भी की है। सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा ने ज़लज़ले में हलाक होने वालों या लापता अफराद के अहले खाना से ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया है। उन्होंने तंजीम के रुकन ममालिक, इंसानी हुकूक की तंजीमों और आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो ज़लज़ले से मुतासरा मराकश में हुकाम की इमदादी कामों में मदद करें। उधर खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने शाह सलमान रिलीफ सेंटर को हिदायत की है कि मराकश में ज़लज़ले मुतासिरीन के लिए इमदादी ऑपरेशन तेज किया जाए। शाही दीवान के मुशीर और शाह सलमान रिलीफ सेंटर के सुपरवाइजर जनरल डायरेक्टर अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज ने कहा कि इमदाद फराहम करने का ये फैसला सऊदी क़यादत की जानिब से ज़लज़ला मुतासिरीन के दुख और दर्द को बांटने की कोशिश है। सऊदी शहरी दिफा और हिलाल अहमर की टीमों को सर्च एंड रेस्क्यू और इंसानी हमदर्दी के कामों में हिस्सा लेने के लिए भेजा जाएगा। रिपोर्ट आपने देखी और इस सारे मामले पे बात करेंगे। में ज्वाइन कर रहे हैं जी यूनुस खान साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, वीडियो लिंक पर हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम यूनुस साहब। वालेकुम सलाम आसमा। यूनुस साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकाल रहे हैं। यूनुस साहब, मराकश के हवाले से आज हम आपसे बात करने जा रहे हैं। कहा यह जा रहा है
کہ ہلاکتوں کی تعداد جو ہے وہ 2500 کے قریب پہنچ چکی ہے اور ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے کیونکہ وقت زیادہ گزر چکا ہے اور لاپتہ افراد کو ڈھونڈا نہیں جا پا رہا ہے۔ پہلے تو میں چاہوں گی کہ جو سچویشن اس وقت وہاں پر ہے خاص طور پر امدادی کارروائیوں کو لے کر اس بارے میں اگر آپ ہمیں بریف کر سکیں۔ دیکھیں یہ جو علاقہ جہاں پہ زلزلہ آیا یہ مراکز سے 75 کلومیٹر دور جو اطلس کے جو پہاڑی سلسلہ ہے اس میں یہ واقعہ پیش آیا ہے، اور چونکہ یہ پہاڑی اور مشکل گزار علاقہ ہے تو یہاں پہ امدادی کارکنوں کو پہنچنے میں کافی جو ہے مشکلات کا سامنا ہے۔ اب تک جو ہمارے پاس رپورٹس آ رہی ہیں اس میں بتایا جا رہا ہے کہ 1200 تک ایسے زخمی ہیں جن کی حالت تشویشناک ہے۔ یہاں پہ امدادی سرگرمیوں میں بھی بہت مسائل آ رہے ہیں کیونکہ جو روڈ ہیں وہ بند ہیں اور لوگ اپنی مدد آپ کے تحت یہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ ابھی تک بھی یہ جو ہمارے پاس اطلاعات ابھی تک تازہ ترین آئی ہیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی بھی بہت سے ایسے افراد ملبے تلے دبے ہوئے ہیں، تو وہ افراد جو زخمی ہیں یا جن کی اموات ہوئی ہے تو یہ مزید بڑھ بھی سکتی ہے۔ یہ تعداد بڑھ سکتی ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ بہت سارے ممالک جو ہیں وہ اس سچویشن کے اندر مراکش کی مدد کے جو اعلانات ہیں وہ کر چکے ہیں، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اقوام متحدہ نے بھی مدد کا اعلان کیا تھا، مراکش کی حکومت سے کہا تھا کہ جو آبادی ہے آپ کی جو اتنی زیادہ سڑکوں پر روڈز پر دکھائی دیتی ہے ان کی مدد کر سکتے ہیں، ان کے لیے کوئی نہ کوئی سہولت جو ہے پیدا کر سکتے ہیں، لیکن اس آفر کو قبول نہیں کیا گیا۔ یہ کیوں کیا گیا ہے؟ کیا وہ خود سے آپ سمجھتے ہیں کہ مراکش کے لوگ جو ہیں وہ خود سے ایسی سچویشن سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اس لیے یہ آفر جو ہیں ٹھکرائی جا رہی ہیں، یا وجہ اس کے پیچھے کچھ اور ہے؟ یونس دیکھیں یہ جب زلزلہ آیا ہے تو اس میں ہمارے یورپین ممالک کے سمیت بہت سے اسلامی ممالک نے بھی اور بین الاقوامی اداروں نے بھی مدد کی، جو ہے ان کو کہا ہے کہ ہم آپ کو مدد کر سکتے ہیں۔ مراکش کو سرکاری طور پر آگاہ کیا گیا ہے، لیکن یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو مراکو کی حکومت ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت کام کر رہی ہے، اور اس سے زیادہ ہم نے دیکھا کہ یہاں کے جو عوام ہے وہ نکلے ہیں اور انہوں نے بہت سے جو ریفیوجیز ہیں ان کو اپنے گھر پہ ٹھہرایا ہوا۔ تو مراکش کی جو حکومت ہے وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ اب وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اب ہم جو ہے ان ریفیوجیز کے یہ مشکل حالات پہ ہم خود کنٹرول کر سکتے ہیں، اور اگر ہمیں مدد کی ضرورت ہوئے گی تو ہم بین الاقوامی برادری سے مدد ضرور مانگیں گے۔ یہ 1960 کے بعد کا جو ہے سب سے تباہ کن زلزلات ہے، اور اس سے پہلے جو 1960 کا جو زلزلہ تھا اس میں جو ہے 12,000 سے زائد لوگ جو ہے ہلاک ہوئے تھے۔ تو یہ ایک بہت بڑا سان ہے، لیکن یہاں پہ جو مراکش کی حکومت، مراکو کی حکومت اور عوام اپنے مدد آپ کے تحت اس وقت امدادی سرگرمیاں جاری کی ہوئی ہیں۔ ٹھیک ہے، امدادی سرگرمیاں جو ہیں اپنی مدد آپ کے تحت یہاں کی جو حکومت ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہے، اور اس کو ایسے لگتا ہے کہ ابھی جہاں تک وہ خود سے آگے ساری چیزیں مینج کر سکتی ہے تو وہ کسی سے ہیلپ نہیں لے رہی ہوگی، چاہے وہ ترکی ہو، چاہے وہ سعودی عربیہ ہو، یا پھر اقوام متحدہ کی جانب سے آنے والی آفر ہو۔ بہت شکریہ یونس خان، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے مراکش میں آنے والے اس تباہ کن زلزلے کے بعد جو سچویشن ہے اس سے۔ مراکش میں یہ زلزلہ جو ہے ناظرین یہ 4 روز پہلے آیا تھا، اور ابھی تک کہا جا رہا ہے کہ 2500 کے قریب ہلاکتیں جو ہیں وہ معلوم پڑ چکی ہیں، لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو لاپتہ ہیں، ان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے، تو ہلاکتوں کی تعداد بڑھ سکتی ہے کیونکہ جو ظاہر ہے ملبے تلے لوگوں کے دبے رہنے کا وقت جو ہے وہ گزرتا چلا جاتا ہے، امید مدھم ہوتی چلی جاتی ہے، معدوم ہوتی چلی جاتی ہے ان کی جانیں بچنے کی۔ بہرحال اپڈیٹ ہم آپ کو کرتے رہیں گے، ابھی بھی ہم مراکش کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت ساری سٹوریز اور ہیں جس میں ہمیں بات کرنی ہے۔ بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتا ہے۔ اقرأ باسم ربك الذي خلق۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا، خواتین قوم کے نوجوانوں کے کردار کی معمار ہوتی ہیں جو مملکت کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ ناظرین، امریکی صدر جو بائیڈن G20 اجلاس میں شرکت کے بعد مختصر دورے پر ویتنام پہنچے، جہاں انہوں نے اپنے ہم منصب سے ملاقات کی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے
اور خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے لیے ایک معاہدہ بھی کیا گیا ہے۔ ناظرین، جب ہم ویتنام کی تاریخ پر نظر ڈالتے ہیں تو یہ ملک فرانس اور امریکہ کے ساتھ جنگیں بھی لڑ چکا ہے اور چند سال قبل اسے چین کے انتہائی قریبی دوستوں میں شمار کیا جاتا تھا، لیکن چند معاملات ایسے ہوئے جس پر اختلافات کے بعد دوریاں جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئیں، تو امریکہ نے فائدہ اٹھاتے ہوئے ویتنام سے تعلقات بڑھا لیے۔ اسی لیے امریکی صدر کے اس دورے کو خاص اہمیت دی جا رہی ہے۔ صدر جو بائیڈن نے اس دورے کے دوران میڈیا سے گفتگو کی اور کہا یہ کہ ان کی ویتنام میں ہونے والی یہ جو ملاقاتیں ہیں اسے وہ بہت زیادہ اہم سمجھتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس کا مقصد چین کے خلاف سرد جنگ نہیں بلکہ وہ دنیا بھر میں استحکام لانے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ یا ان کی کیا مصروفیات رہی ہیں، کون سے ایگریمنٹس ہوئے ہیں اور چائنا کے حوالے سے انہوں نے کیا گفتگو کی ہے، اس پر آپ کو ایک رپورٹ دکھاتے ہیں، پھر ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے، ان سے بات کریں۔ امریکی صدر جو بائیڈن G20 اجلاس میں شرکت کے بعد مختصر دورہ پر ویتنام پہنچے۔ انہوں نے ویتنام کے ہم منصب سے ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعلقات کے علاوہ خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ واشنگٹن اور ہنوئی کے درمیان دو طرفہ تعلقات کے فروغ دینے کا معاہدہ کیا گیا۔ امریکی صدر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ وہ چین کے ساتھ سرد جنگ شروع کرنے کی کوشش نہیں کر رہے۔ ان کا مقصد ویتنام اور دیگر ایشیائی ممالک کے ساتھ امریکی تعلقات کو بہتر بنا کر دنیا بھر میں استحکام کو یقینی بنانا ہے۔ انہوں نے امریکہ اور چین کے درمیان تعلقات کو دوبارہ معمول پر لانے کی خواہش کا بھی اظہار کیا۔ One of the things that is going on now is China's beginning to change some of the rules of the game in terms of trade and other issues. And so one of the things we talked about, for example, is that they're now talking about making sure that no one in the Chinese government can use a Western cell phone, those kinds of things. صدر جو بائیڈن نے یقین ظاہر کیا کہ ان کی یہاں آمد سے ویتنام اور امریکہ کے مابین تعلقات کے ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ مبصرین کے مطابق امریکی صدر کی کوشش ہے کہ وہ خطے میں بڑھتے ہوئے چینی اثر و رسوخ کو روکنے کے لیے نتیجہ خیز اقدامات کریں۔ ماضی میں ویتنام چین کا اہم حلیف رہا ہے، تاہم اب ان کے مابین اختلافات بن گئے ہیں اور اب ویتنام کو چین کے بجائے امریکہ کے قریب دیکھا جا رہا ہے۔ اس سے قبل 2016 میں امریکی صدر باراک اوباما نے ویتنام کا دورہ کیا تھا اور اس وقت ایجنڈے کا مرکزی موضوع امریکہ کی اس ملک پر اسلحہ کی پابندی کا مستقبل اور دونوں ملکوں کے باہمی تجارتی تعلقات تھا۔ تاہم کہا گیا تھا کہ شاید امریکی صدر کو اس دورے سے مطلوبہ کامیابی نہیں مل سکی، کیونکہ اس وقت ویتنام کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا تھا کہ وہ امریکہ اور چین دونوں ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات کا خواہاں ہے اور یہی اس کے مفاد میں ہوگا۔ رپورٹس کے مطابق ویتنام 1887 میں فرانس کی ایک کالونی بنا تھا۔ یہ وہ دور تھا جب چین کے بھی کئی ساحلی علاقوں پر برطانیہ کی کمپنیوں کا کنٹرول تھا۔ دوسری عالمی جنگ کے دوران جاپان نے فرانس کی فوجوں کو شکست دے کر ویتنام پر قبضہ کر لیا تھا۔ رپورٹس کے مطابق فرانس کے بعد امریکہ کو بھی ویتنام میں شکست کا سامنا کرنا پڑا اور 1973 میں فرانس امن معاہدہ میں جو نکات شامل تھے ان کا مرکزی نقطہ یہ تھا کہ امریکہ فوجیں نکالے گا اور دونوں ویتنام مل کر ایک آزاد جمہوریہ کے طور پر آگے بڑھیں گے۔ امریکہ نے کچھ عرصے میں تمام علاقے خالی کیے اور ویتنام نے اس کے مغوی قیدی رہا کر دیے، لیکن یہ دونوں ملک اب دوستی کے ساتھ آگے بڑھنے کے خواہاں دکھائی دیتے ہیں۔ نظیر رپورٹ آپ نے دیکھی، اسی حوالے سے ہم بات کرنے جا رہے ہیں جی سابق سفیر رہے ہیں ویتنام میں پاکستان کے لیے GR بلوچ صاحب اس وقت ویڈیو لنک پر ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم GR بلوچ صاحب۔ وعلیکم السلام اسما، ہاؤ آر یو؟ بلوچ صاحب بہت شکریہ، I'm good, thank you وقت نکال رہے ہیں میرے پروگرام کے لیے۔ اچھا بلوچ صاحب ذرا یہ فرما دیجیے گا کہ امریکہ کے بہت سارے ممالک کے اندر دلچسپی اب جو ہے وہ بڑھتی دکھائی دیتی ہے، خاص طور پر ان ممالک کے ساتھ جن کے ساتھ کبھی نہ کبھی اس کے تعلقات کچھ خاصے اچھے نہیں رہے ہیں، سرد مہری کا شکار رہے ہیں۔ انفیکٹ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ دورہ ویتنام بھی انہی ممالک کے جو ایک وزٹس کیے جاتے رہے اس کو ایک کڑی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ ویتنام بھی ایک ایسا ہی ملک رہا ہے جس کی ایک جنگ بھی رہ چکی ہے امریکہ کے ساتھ۔ کیا وجہ ہے کہ امریکہ کو اب ان ممالک کی ضرورت پیش آ رہی ہے، یا یوں کہہ لیجئے کہ ان ممالک کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے کی یا دوبارہ استوار کرنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے؟ جی پہلے میں سوال سے پہلے میں تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ ویتنام میری آخری پوسٹنگ تھی، جو کہ ایز اے مائی لاسٹ اسائنمنٹ ایز اے ڈپلومیٹ، ایز ایمبیسڈر، سو آئی کیم بیک فرام دیئر، اور ان کو میں نے بڑے قریب سے دیکھا ہے ویتنام کو، اور بڑے قریب سے میں نے ان کے US کے تعلقات اور چائنا کے تعلقات دیکھے۔ تو اگر ہم US کی بات کریں تو واقعی دونوں کنٹریز جنگ
اتنی خوفناک, خطرناک اور اتنی سال جو جس میں خون خرابہ ہوا, تقریباً کوئی 70,000 کے قریب ان کے امریکن کے ٹروپس کی ڈیتھ ہوئی تھی, اور لاکھوں کے تعداد میں آرمی اور سویلینز خاص طور پہ ویتنام کے وہ مر گئے تھے. اس کے علاوہ وہاں آپ کو یاد ہوگا نیپام بم استعمال کیا گیا تھا, جس کی ابھی تک بھی ان علاقوں میں جو ہے وہ اثرات ہیں. تو ایک لحاظ سے ویتنام کے اندر جب میں نے ان سے بات چیت کی تو ان کو بہت ان کے تاثرات امریکہ کے متعلق بہت ہی مکس تھے لحاظ سے. لیکن میرے خیال ہے وہ اس تاریخ کے دور سے آگے بڑھنا چاہ رہے تھے, اور وہ تیار تھے کہ پچھلے تلخیوں کو بھلا کر وہ آگے جانا چاہ رہے تھے امریکہ کے ساتھ. اور ان کو یہ پتا تھا, I'm talking of 2011, ابھی انہوں نے سٹارٹ کیا تھا اپنا, ابھی ان کی وہ جو بوم آیا ہے 10 کے بعد 11 کے بعد, آج تو ویتنام کی جو اکانومی ہے is one of the most best performing in fact in the region, even better than those جو پرانی تھی اس سے زیادہ. لیکن ابھی اگر ہم اس ویتنام پریزیڈنٹ بائیڈن کی وزٹ کو دیکھیں تو یہ پیورلی کانٹیسٹ میں ہے جو چائنا اور امریکہ کے درمیان ہو رہا ہے, اور اسپیسیفکلی ساؤتھ چائنا سی کے ساتھ. اور جب وہاں میں سفیر تھا تو میں نے بھی آبزرو کیا اور ان سے ڈسکشن بھی ہوا, تو ویتنام اور چائنا کے جو تلخیاں ہیں یا ان کے اختلافات ہیں, یہ بھی اتنے ہی بلکہ بہت پرانے ہیں, بیکاز دے آر نیبرس, اور وہ شیئر کرتے ہیں ساؤتھ چائنا سی کو, اور اس میں بہت سارے جزیرے ہیں جو کہ دونوں ہی کلیم کرتے ہیں. اور میں آپ کے اور ناظرین کے لیے بتاتا چلوں کہ ایک طرف تو چائنا بہت بڑی امپائر رہی ہے, لیکن ویتنام کی بھی ایک بہت بڑی ہسٹری ہے. یہ لوگ بھی بہت انفلوئنشل کنٹری رہے اپنے زمانے میں, اب تو دوبارہ پھر وہ ریسرجنٹ ہے اوبیسلی جنگ کے بعد. تو وہ مختلف جو وہاں پہ خاص طور پہ آئلینڈس ہیں ساؤتھ چائنا سی کے اندر, اس میں کاؤنٹر کلیمز ہیں دونوں کنٹریز کے, اپارٹ فرام مینی ادر کنٹریز آف دا آسیان ریجن, جس میں فلپین ہے, برما ہے, ادر تھنگس. تو یہ میرے خیال ہے اس کانٹیکسٹ میں یہ وزٹ ہو رہا ہے, کیونکہ وہ چائنا کو کارنر کرنا چاہ رہے ہیں, کنورجنس ہے. اور پھر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ویتنام اس وقت مینوفیکچرنگ ہب ہو رہا ہے آسیان کے اندر, کیونکہ وہاں ابھی بھی لیبر سسٹم. ٹھیک ہے, لیکن بلوچ صاحب یہ ساری چیزیں جو ہیں بہت سارے ممالک کے ساتھ جو بہت بہتر ہوتے ہوئے تعلقات ہمیں دکھائی دیتے ہیں, یہ جو ایفرٹس کی جا رہی ہیں امریکہ کی جانب سے کہ تعلقات بہتر ہو جائیں, اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں وجہ یہی ہے کہ چائنا چونکہ بہت سارے ممالک کے اندر اپنا رسوخ بہت زیادہ بڑھا چکا ہے, تو اس کو دیکھتے ہوئے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے امریکہ بھی یہ ایفرٹس کرے. لیکن یہاں موجود ہوتے ہوئے دورہ ویتنام کے دوران ہی انہوں نے کہا کہ وہ جی چینی صدر سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں, تعلقات کو مزید مضبوط بنانا چاہتے ہیں, کیونکہ وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ G20 میں شرکت کے لیے آئیں گے بھارت میں وہ, لیکن وہ ظاہر نہیں گئے, چائنا نے اس میں شرکت ہی نہیں کی, تو اس لیے ملاقات نہیں ہو سکی. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ساری چیزیں ایک طرف اس طرح سے چائنا کو دیکھتے ہوئے اپنے تعلقات ان ممالک کے ساتھ بڑھانا, اور پھر دوسری طرف وہیں پر موجود ہوتے ہوئے چائنا سے تعلقات بہتر کرنے کی بات کرنا, یہ ممکن ہو پائے گا؟ دیکھیے, یہ جو ڈپلومیسی بڑی کمپلیکس سائنس ہے, ٹو میک اٹ لائک پٹ اٹ ویری سمپلی, کہا کچھ جاتا ہے, کیا کچھ جاتا ہے. تو جہاں امریکہ چائنا کے ساتھ ایز اے رائیول کمپیٹ کرنا چاہ رہا ہے, اسی دوران اور ہمہ وقت وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ اس کا ایسا امیج دنیا میں جائے کہ وہ پیس چاہتا ہے, کانفلکٹ نہیں چاہتا. تو یہ باتیں جو ہیں نیگوسیشنز کی, وہ اس لحاظ سے نمبر 1. نمبر 2, امریکہ ابھی بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم کمپٹیشن چاہتے ہیں, کنفرنٹیشن نہیں چاہتے چائنا کے ساتھ. تو اور میرے خیال ہے چائنا کی طرف سے اب رویہ بہت سخت رکھا جا رہا ہے امریکہ کے لیے, اور بلکہ پچھلے دنوں میں ہم نے دیکھا کہ ان کا جو ڈیفنس منسٹر گیا, ون آف دا جو سنگاپور میں ہوا میٹنگ, اس میں he did refuse to meet the defense minister of the US. تو اس وقت امریکہ وہ چاہتا ہے کہ کمپٹیشن بھی رہے, لیکن ساتھ ساتھ کمیونیکیشن رہے, تاکہ کرائسس زیادہ آؤٹ آف کنٹرول نہ ہو جائے. لیکن چائنا نے بڑا سخت رویہ رکھا ہوا ہے, اس کے سینکشنز کے اوپر سینکشنز آ رہے ہیں, بلکہ انہوں نے ریسنٹلی اور بھی سینکشنز لگا دیے ہیں. وہ جو ان کے ریئر ارتھ میٹرز ہوتے ہیں جو کہ بڑے ضروری ہوتے ہیں مائکرو چپس بنانے کے لیے, اس پہ پابندی لگا دی ہے. بلکہ اخباروں میں تو تھا کہ ابھی بہت سارے آفیسز اور اسکولز میں جو US کا سب سے بڑا برانڈ ایپل ہے, اس کا
کہ وہ لوگ وہ ایپل بھی نہیں لا سکتے فون. تو یہ دونوں کنٹریز آر ڈیسٹائنڈ ٹو کمپیٹ. آئی ووڈ سے کہ ان دونوں کے درمیان لا محالہ ایک جنگ ہوگی, لیکن جنگ سے کم تر جو ہے وہ ہم اگلے آنے والے, کیونکہ ہمارا پاکستانی ہونے کے ناطے سے ہمارے تعلقات چونکہ چائنا سے بہت اسٹریٹجک ہے, لائک وائز امریکہ سے بھی ہمارے تاریخی ہیں. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ آنے والے سالوں میں مسلسل ہمیں اس چیز کو کنفرنٹ کرنا پڑے گا کہ یہ دونوں کنٹریز کمپیٹ کرتی رہیں گی اور کبھی کبھی کنفرنٹیشن کی حد تک جائیں گی, پھر پیچھے ہٹیں گی, پھر آگے جائیں گی. تو آئی تھنک آئی سی اے کنٹینیوس کمپٹیشن اینڈ کنفرنٹیشن بٹوین دی ٹو کنٹریز. ٹھیک ہے, یہ سلسلہ ہے جو بھی ہم دیکھ رہے ہیں دونوں ممالک کے درمیان, یہ چلتا رہے گا. کہیں مذاکرات کی بات کی جائے گی اور کہیں ہم دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک دوسرے کے اوپر پابندیاں عائد ہوتی رہیں گی دونوں کی جانب سے, چاہے وہ کوئی بھی سیکٹر ہو, انرجی سیکٹر ہو یا آپ کہہ لیجیے ٹیکنالوجی سیکٹر ہو, کہیں نہ کہیں پابندیاں اس طرح کی ہمیں دیکھنے میں ملتی رہیں گی. بہت شکریہ جیئر بلوچ صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ویتنام ان کی لاسٹ جس طرح سے بتا رہے ہیں کہ ایک ایسا ملک جہاں پر یہ تعینات رہے, پاکستان کی نمائندگی کرتے رہے, تو بہترین تجزیہ شیئر کر سکتے تھے. بہترین تجزیہ انہوں نے شیئر کیا ویتنام کے حوالے سے, جس کا دورہ کر رہے ہیں. ہم نے آپ کو بتایا امریکہ کے پریزیڈنٹ, اور اس دورے کے دوران انہوں نے کہا کہ وہ چین سے بھی اپنے تعلقات بڑھانا چاہتے ہیں. اس پہلو کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی ہم نے ان سے بات کی ہے. پروگرام میں ایک بریک شامل کر لیتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں آپ سے. اس ڈبے کے اندر نہیں ہے بابا, یہ کہیں اور ہے, لیکن اس مشین کی مدد سے ہم ان سب کو دیکھ سکتے ہیں. آج کی دنیا تو بڑی ترقی کر چکی ہے بھائی. بیٹا جانی, مجھے تو لگتا ہے یہ سب لوگ پاگل ہو گئے. ان سب کو تیرے لڑکی ہونے پہ حیرت نہیں ہو رہی؟ میں آپ لوگ کو کیا نظر آ رہا ہوں. ارے بابا کیا بھوت بنانے والی مشین بنا رہے تھے؟ بس بیٹا میں مہنگائی ہوں, میں بغیر بتایا آتا ہوں. میں بنا قیمت کے پوری فائل آپ کو دے دوں گا. ارے آپ گھر جائیں گے اور فائل لے کر آئیں گے, فائل تو میرے ہاتھ میں. اللہ کے نام پہ دے دے بابا, سیٹ تیرے بچے جی ہیں بابا. جلدی سے ماں سے بیٹھو اور نکلنے والی کرو. وہ بچوں ہے نا, وہ مجھے سونے کا سیٹ دینے والا ہے. ایک بار وہ ہاتھ آ جائے اس کے بعد ہم یہاں سے چلے جائیں گے. میں بتاؤں بھی کیا کر سکتا ہوں؟ ابے خدا کا واسطہ بتا دے تو. کچھ کچھ میٹھا, کچھ کچھ کھٹا, کھٹا میٹھا. ویلکم بیک. ناظرین, بات کریں گے امریکہ کی. آپ سبھی جانتے ہیں کہ آج سے 22 سال پہلے دنیا کی سب سے بڑی طاقت امریکہ اس وقت دہشت گردی کا شکار ہوئی جب ہائی جیک کیے گئے 2 طیارے نیو یارک میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر سے ٹکرا دیے گئے. دنیا کی بلند ترین عمارت ملبے کا ڈھیر بن گئی تھی. ایک طیارہ امریکی محکمہ دفاع کے ہیڈ کوارٹر پینٹاگون پر گرایا گیا تھا. ان حملوں میں لگ بھگ 3000 افراد ہلاک اور 6000 سے زائد زخمی ہوئے تھے. 1000 سے زائد افراد کی شناخت ابھی تک مکمل نہیں ہو سکی ہے. تاہم امریکی حکام کا کہنا ہے کہ ڈی این اے کے ذریعے شناخت کا عمل جاری ہے اور چند روز قبل ہی خاتون سمیت مزید 2 افراد کی شناخت کر لی گئی ہے. ناظرین, دہشت گردی کے اس واقعے نے دنیا پر تباہ کن اثرات مرتب کیے. دنیا کے کئی ممالک میں امن و امان کی صورتحال شدید متاثر ہوئی, اور آج جب دنیا امن کی تلاش میں ہے تو اس واقعے میں ہلاک ہونے والوں کی یاد میں نیو یارک اور پینٹاگون میں دعائیہ تقریبات کا انعقاد کیا جا رہا ہے, جس میں امریکی اعلیٰ عہدیداران اور عوام کی بڑی تعداد شرکت کر رہی ہے. ناظرین, یہ جو واقعہ ہے یہ رونما کیسے ہوا اور اس نے دنیا کو کتنے بڑے نقصان سے دوچار کیا, اس پر ہمارے پاس ایک ڈیٹیلڈ رپورٹ ہے. یہ رپورٹ آپ کو دکھائیں گے. اس کے بعد ہمارے ساتھ ڈاکٹر ذوالفقار کاظمی صاحب موجود ہوں گے, سینئر تجزیہ کار ہیں, امریکہ میں ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. لیکن پہلے آپ کو یہ رپورٹ دکھاتا.
22 बरस कबल आज ही के दिन अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में दहशतगर्दी की वो कार्रवाई हुई जिसने दुनिया का मंजरनामा ही बदल कर रख दिया। ग्यारह सितंबर 2001 का सूरज अमेरिका के लिए क़यामत बनकर तुलू हुआ जब दहशतगर्दों ने हाईजैक किए गए 2 तैयारे न्यूयॉर्क में मौजूद वर्ल्ड ट्रेड सेंटर से यके बाद दीगरे टकरा दिए और यूं दुनिया की ये बुलंद तरीन इमारत मिनटों में जमीन बोस हो गई। इस हमले में 2977 अमरीकी और गैर मुल्की बाशिंदे मारे गए और 6000 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए थे। 10 अरब डॉलर का माली नुकसान भी हुआ। इसी रोज 2 मजीद तैयारे भी हाईजैक किए गए थे जिनमें से एक जहाज वर्जीनिया में अमरीकी महकमा दिफा के हेडक्वार्टर पेंटागन पर गिराया गया था, जबकि दूसरा मुसाफिरों और हाईजैकर्स के दरमियान लड़ाई में अपने हदफ पर पहुंचने से कबल ही पेंसिल्वेनिया में गिर गया था। इस जहाज के हवाले से ख्याल किया जाता है कि इसका हदफ अमरीका का दारुल हुकूमत वाशिंगटन डीसी था। अमेरिका की जानिब से इन हमलों का जिम्मेदार आलमी दहशतगर्द तंजीम अल-कायदा को ठहराया गया। इन हमलों के नतीजे में अमेरिका ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग शुरू की थी जिसमें अफगानिस्तान पर अमेरिकी हमला और तवील जंग शामिल है, जिन पर 9/11 हमलों में मुबैना किरदार पर जंगी जराइम आयद की गई हैं। मुलजमान को 2003 से 2004 के दरमियान हिरासत में ले लिया गया था। अफगानिस्तान में 2 दहाइयों तक जंग के बाद अमेरिका ने 2021 में इत्तेहादियों के साथ यहां से इनखला मुकम्मल किया। अफगानिस्तान पर अमेरिकी हमले में शिद्दत पसंदों के साथ साथ हजारों अफगान शहरी भी मारे गए, हजारों बेघर हुए। ताहम अमेरिका को इस जंग में कामयाबी हासिल न हो सकी। न्यूयॉर्क सिटी टावर्स के गिरने से हलाक होने वाले 2753 अफराद में से जिनकी शनाख्त का तयन किया गया है उनकी तादाद बढ़कर 1649 हो गई है। तिजारती मरकज के शुमाली और जनूबी टावर्स गिरने, गिरदो नवाह में तबाही के साथ साथ भारी मिकदार में स्टील और तामीराती सामान के पिघलने की वजह से सैकड़ों अफराद लापता हो गए जिनका कोई सुराग नहीं मिल सका। न्यूयॉर्क के मेयर ने कहा कि मरने वालों की शनाख्त के लिए कोशिशें जारी रहेंगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक 2021 के बाद ये पहला मौका है कि 9/11 के वाक़े में मारे जाने वाले किसी शख्स की नई शनाख्त की गई है। ये एक ऐसा अमल है जिसके लिए वक्त दरकार होता है और ये बहुत सुस्त रफ्तारी से आगे बढ़ता है। 9/11 के हवाले से रिपोर्ट आपने देखी, इसी पे बात करेंगे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर जुल्फ़िकार काज़मी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, अमेरिका से हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जुल्फ़िकार काज़मी साहब, सर ज़रा ये फरमा दीजिएगा कि 9/11 के बाद जो कुछ दुनिया के अंदर हुआ वो हमने देखा, बहुत सारी जंगें, बहुत सारी तबाही। पहले मैं चाहूँगी कि अमेरिका के अंदर इस दिन के हवाले से आज क्या कुछ हुआ है ये अगर आप हमें बता सकें, और फिर दुनिया पर जो इसके असरात मुरतब हुए हैं उनको आप किस तरह से देखते हैं सर? वालेकुम अस्सलाम। और आज के दिन की मुनासिबत से मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम की जानिब से भी हमें ताज़ियत अमेरिका के लोगों के साथ करनी चाहिए। और बीइंग पाकिस्तानी अमेरिकन, आई एम टेकिंग दिस अपॉर्चुनिटी कि आपके हवाले से भी और पाकिस्तान के हवाले से कि दुनिया में ये जो वाक़या हुआ, बिलखुसूस दुनिया के जो हालात बदले और अमेरिका ने एक ऐसा मंजर देखा जो कभी यहाँ पे लोग देखने के लिए तैयार नहीं थे, वो देखा। और 9/11 ने अब तक जो है वो लोगों को मबहूत किया हुआ है, एक हैरत में है और एक ये कह लीजिए कि एक शॉक में है अभी तक जो है ये कैसे हुआ। 22 साल पहले जो न्यूयॉर्क में, वाशिंगटन में और एक और जगह पे जो हुआ, वो उसके असरात जो हैं वो दुनिया पे यकीनन मुरतब हुए हैं। आज मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे इस वक्त क्या सूरत हाल है। वाशिंगटन डीसी में थोड़ी देर के बाद फर्स्ट लेडी जिल बाइडन जो हैं वो जो एक यादगार बनाई गई है पेंटागन के हवाले से जो शोहदा की है, उस पे वो अपनी रीत जो है फूल जो है वो चढ़ाएंगे। उसके अलावा यह है कि यहाँ पे मुख्तलिफ शहरों के अंदर, चूंकि यहाँ पे काउंटी सिस्टम है, अपना शहरी निज़ाम जो है, वहाँ पे तमाम टाउन हॉल्स जो हैं वहाँ पे इसी बात का तस्करा है और दुआया तकरीबात यहाँ पे चर्चेस के अंदर। और मैं समझता हूँ कि मुसलमान भी कहीं उसमें शरीक हैं कि वो उस वाक़े से मुताल्लिक के क्या हुआ था। एक ऐसा वाक़या जिस पे एक कमीशन भी बना, 9/11 कमीशन, आपके इल्म में है। और इस 9/11 कमीशन ने जो रिपोर्ट मुरतब की उस पे भी कुछ अभी तक सवालात जो हैं वो लोग उठाते हैं, लेकिन असल बात यह है कि ये वाक़या जो है उसने दुनिया के हालात को मुतासिर किया, दुनिया के अक़वाम को मुतासिर किया
اور دنیا نے اس واقعے سے جو سبق سیکھا ہے میرے خیال میں وہ بھی بہت اہم ہے. تو یہ امریکہ کا واقعہ نہیں ہے خالی، میں سمجھتا ہوں اس نے دنیا کو تبدیل کیا ہے. دنیا کے ثقافت کے اندر، دنیا کے مذاہب کے اندر، دنیا کی روایات کے اندر، دنیا کی سیاست کے اندر، اور جغرافیائی طور پہ بہت سے ملک جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ 9/11 کے بعد جنگوں کا ایک سلسلہ شروع ہوا، اور ان جنگوں نے لوگوں کے اوپر جو اثرات مرتب کیے وہ بہت گہرے اثرات تھے، اور اب تک وہ اثرات جو ہیں وہ لوگ ان کو بھگت بھی رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں. لیکن یہ واقعہ اتنا تکلیف دہ تھا، میں سمجھتا ہوں، کہ جس میں آپ نے اپنے پریمبل میں بتا دیا ہے کہ تقریباً 3000 سے زائد افراد جو ہیں ان کی وہ جاں بحق ہوئے، اور ان کی تعزیت کا معاملہ جو ہے وہ ان کے خاندانوں کے ساتھ، ان کے کمیونٹیز کے ساتھ اب تک جو ہے وہ جاری ہے. 6000 کے قریب جو ہیں لوگ جو ہے وہ زخمی ہوئے تھے. لیکن اس کے بعد کا ایک منظر جو تھا یہ اتنا ہاریبل منظر تھا کہ جس نے آج تک لوگوں کی نظروں کے اندر وہ منظر جو ہے وہ موجود ہے. اور بالخصوص جو ہے وہ چونکہ ایک خاص ڈائریکشن اس زمانے میں بنی، ایک خاص سمت پہ اشارہ ہو رہا تھا کہ مسلم دنیا مسلم دنیا مسلم دنیا، اس سے متعلق بہت سے سوالات جو ہیں وہ لوگوں کے ذہنوں میں اب تک موجود ہیں. لیکن 9/11 کمیشن رپورٹ جو ہے اس کو اگر پڑھ لیا جائے تو بہت سے سوالات کے جوابات ہمیں مل جاتے ہیں. آج امریکہ کیا ہے، امریکہ کے اندر معاملات کیا ہیں، مختلف کمیونٹیز جو ہیں وہ کیا ہیں، چونکہ ایک نسل جو ہے وہ جوان ہو گئی، اس کو نہیں پتا بہت ساری چیزوں کا، اس لیے کہ یہ 22 سال پہلے کا واقعہ ہے. ایک نوجوان نسل جو ہے جو کالج بھی کر چکی ہے، اپنے ہائی اسکول سے فارغ ہو چکی ہے، کالج سے فارغ ہو چکی ہے، اور وہ نوجوان نسل جو ہے، لیکن لوگوں میں ایک اویئرنیس بھی پیدا ہوئی ہے اس واقعے سے. کل میں ایک تقریب کے اندر موجود تھا کہ جس میں جو بائیڈن کی انتظامیہ میں جو مسلمان ہیں جن کو انڈکٹ کیا گیا، اور وہ مسلمان جو ہیں وہ اتنے برائٹر اینڈ بولڈ فیسز، تو وہ ایک اویئرنیس کا نتیجہ ہے کہ سب سے زیادہ تعداد میں اب تک کسی امریکی حکومت میں مسلمان اگر رہیں تو وہ بائیڈن کی حکومت ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کے اندر ایک اویئرنیس بھی پیدا ہوئی ہے. ایک یہ پرسپیکٹو میں اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ 9/11 اپنی جگہ پہ ایک ایسا واقعہ تھا، ایک نائٹ میئر، اور اس نے دنیا کو ایک شوق میں اور ایک تکلیف میں مبتلا کیا. لیکن بسا اوقات ان واقعات کے اثرات جو ہیں وہ بڑے اور طرح کے بھی ہوتے ہیں. اقبال نے یہ کہا تھا نا کہ یہ اثرات جو ہیں ذوالفقار صاحب، یہ اثرات جو ہیں یہ صرف امریکی عوام کے اوپر نہیں آئے ہیں، آپ نے بالکل بجا فرمایا. اس کے اثرات تو بہت سارے ممالک کے اوپر مرتب ہوئے ہیں، جہاں اس کے بعد جیسا کہ آپ نے خود کہا کہ جنگوں کا ایک سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوا. کتنی تباہی ہوئی یہ بھی ہم نے دیکھا، لیکن یہ اس تمام تباہی کی یہ واقعہ جو ہے یہ ابتدا تھا. اس کے بعد یہ سلسلہ جو ہے یہ تھما نہیں، ابھی تک انفیکٹ یہ ہمیں آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اچھا یہ بتا دیجیے گا ذوالفقار صاحب، آپ چونکہ امریکہ میں مقیم ہیں، ٹیکنالوجی میں کتنا آگے ہے امریکہ یہ ہم سب بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں. 22 سال ہو چکے ہیں، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ تمام افراد جو اس میں جاں بحق ہوئے یا جو اپنی فیملی سے الگ ہو گئے، ان کی شناخت کا عمل جو ہے وہ ممکن ابھی تک نہیں ہو پایا. کیا وجہ ہے کہ اتنا سلولی یہ جو عمل ہے یہ آگے بڑھ رہا ہے؟ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی اپنے لاپتہ لوگوں کے انتظار میں ہیں، لیکن پتہ نہیں چل پا رہا کہ کس کا تعلق کس سے، ڈی این اے ہے، دیگر چیزیں وہ استعمال میں لائی جا رہی ہیں. پھر اتنا ڈیلے کیوں ہے سر؟ یہ بالکل آپ نے صحیح کہا ہے. اسی حوالے سے لوگ کہتے ہیں کہ اس کو ایک مسٹری کے طور پہ تو بھی لیا جاتا ہے. لیکن میں نے پہلے حوالہ دیا آپ کو 9/11 کمیشن رپورٹ کا. اس کمیشن رپورٹ کے اندر تقریباً 2.5 ملین دستاویزات کا جائزہ لیا گیا. 1200 سے زائد افراد کو انٹرویو کیا گیا جو روٹس تلاش کر رہے تھے، جو جاننا چاہ رہے تھے کہ مرنے والوں کی تعداد کے بارے میں تو علم ہو گیا، لیکن جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ اس میں بہت سے افراد جو ہیں وہ اب تک ان آئیڈینٹیفائڈ ہیں. وہ آئیڈینٹیفیکیشن جو ہے بسا اوقات جو ہے یہ ایسے واقعات کے اندر جو کچھ ہوتا ہے اس میں یعنی یہ کہہ لیں کہ یہ تو ڈیکیڈز ہو گئے ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، اس میں کئی دہائیاں ہو گئی ہیں، 2 دہائیوں سے زیادہ کا واقعہ ہے. لیکن اگر اب تک یہ نہیں ہوا تو اس کے پیچھے کچھ بہت سی ایسی فریجائل معاملات ہوتے ہیں جس کی آئیڈینٹیفیکیشن جو ہے میرے خیال میں شاید آپ جو ہے وہ صرف چاہیں گے کہ ہو جائے، لیکن بسا اوقات ایسا ہو نہیں پاتا. لیکن 9/11 کمیشن رپورٹ کے مطابق جو ہے اگر آپ اس کو دیکھیے، میں چونکہ میرے پس منظر میں اگر آپ دیکھیں تو وہ کتاب موجود ہے 9/11 کمیشن رپورٹ.
इसको थॉमस एम थीन ने और ली हैमिल्टन ने जब हेड किया था तो उन्होंने बहुत से सवालात जो है वो खुद भी उठाए थे, और उसमें ये सवाल आपका जो है वो कहीं उनके जहन में मौजूद था। लेकिन हकीकत ये है, चूंकि इंसानों के साथ जब ऐसी ट्रेजेडीज होती, और बिलाशुबा उन दोनों अफराद ने ये कहा कि ये पर्ल हार्बर से ज्यादा और कैनेडा के असैसिनेशन से ज्यादा एक बड़ा वाक़या है जो अमेरिका के साथ पेश आया, और अंदाजा लगाइए कि उस वाक़े पेश आने के बाद भी, जैसा कि आपने देखा है और हम लोग खुद जो है वो महसूस करते हैं कि बहुत सारी चीजें जो हैं वो मिस्ट्रीज के अंदर हैं, उनको अभी तक जो है वो आप तलाश करने की कोशिश कर बहुत रहे हैं। सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें अभी तक सुलझाया नहीं जा पा रहा है, या आवाम जो है उसको एक मिस्ट्री समझते हैं, और वो अभी तक शऊर से भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बाहर दिखाई देती हैं, उन्हें समझने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अमेरिका उनको समझाता भी कहीं ना कहीं दिखाई देता है, लेकिन ये गुत्थियाँ सुलझ नहीं पा रही हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर जुल्फ़िकार काज़मी साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, सीनियर तज्ज़ियाकार अमेरिका से हमारा साथ दे रहे थे। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे। बर्र सग़ीर के मुसलमानों की जिद्दोजहद आज़ादी का पैगाम, पैगाम पाकिस्तान। इक़बाल के ख्वाब की ताबीर, पैगाम पाकिस्तान। पैगाम पाकिस्तान, क़ायद आज़म के नज़रियात और अफ़कार का तसलसल। पैगाम पाकिस्तान, पाकिस्तानी कौम की इज्तिमाई दानिश की मुत्तफ़िक़ा आवाज़। पैगाम पाकिस्तान है पाकिस्तानी कौम के सुनहरी और ताबनाक मुस्तक़बिल की बुनियाद। पैगाम पाकिस्तान है वतन अज़ीज़ के मुमताज़ रहनुमा, स्कॉलर्स और अहले दानिश के मुत्तफ़िक़ा रहनुमा दस्तावेज़। आप देखेंगे PTV होम पर पैगाम पाकिस्तान। नाज़रीन, G20 के जितने भी इजलास भारत में मुनक़िद किए गए हैं, किसी एक से भी अच्छी खबर सुनने को नहीं मिल रही है। दुनिया नई दिल्ली इजलास की तरफ देख रही थी, लेकिन ये इजलास भी आलमी तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतर सका। इस इजलास में अमरीकी सदर जो बाइडन, कनाडा और बरतानिया के वज़ीर आज़म समेत मुतअद्दिद शख्सियात शरीक हुई, लेकिन चीन और रूस के सदूर की अदम शिरकत और गैर अहम फैसलों पर आलमी मुबस्सिरीन ने इस इजलास को भी मायूस कुन करार दिया है। नाज़रीन, G20 इजलास में गुर्बत, आदम मसावात और मौसमियाती तब्दीली से निमटने के लिए कोई इकदाम नहीं उठाया गया। मकरूज़ ममालिक की माली इमदाद या उनकी माशी मुश्किलात हल करने के लिए आवाज़ नहीं उठाई गई। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से तनकीद की गई है कि दुनिया मौसमियाती तब्दीली से तबाही का शिकार है, लेकिन इजलास में ग्रीन हाउस गैसेस का अखराज रोकने के लिए कोई टाइम फ्रेम नहीं दिया गया। UN सेक्रेटरी जनरल ने तशवीश का इजहार किया कि मुस्तकबिल में ये दुनिया अमेरिका और चीन की क़यादत में दो बड़े ब्लॉक्स में तकसीम होने जा रही है, और ये इकदाम तबाही का बाइस बन सकता है। नाज़रीन, भारत ने इस इजलास की कामयाबी के लिए अरबों रुपए खर्च कर दिए, सख्त सिक्योरिटी के जरिए दारुल हुकूमत को छावनी में तब्दील कर दिया, लेकिन इजलास की नाकामी ने उसकी तमाम कोशिशों पर पानी फेर दिया, जिससे G20 की अफादियत को भी शदीद नुकसान पहुँचा है। इस हवाले से एक रिपोर्ट देखते हैं। G20 के जितने इजलास भी भारत में हो चुके हैं, किसी एक से भी अच्छी खबर सुनने को नहीं मिली, और दिल्ली में होने वाले हालिया इजलास को भी गैर मुतासिर कुन करार दिया गया है। हालांकि इस इजलास में पहली बार मुश्तरका एलामिया भी जारी किया गया, लेकिन दुनिया इस कमजोर मौक़िफ़ पर G20 इजलास की फादियत और तंजीम की कमजोरियों पर सवाल उठा रही है। सबसे अहम पहलू चीन और रूस के सदूर की अदम शिरकत ने इसकी अहमियत को आगाज से पहले ही खत्म करके रख दिया था, लेकिन बहुत से लोग यूक्रेन, आबो हवा और बहुत अहम मौज़ूआत पर लाहासिल निताइज से मायूस हैं। नई दिल्ली में ये बड़ी बद इंतजामी भी देखी गई, जिसकी एक मिसाल बारिश से G20 इजलास का मकाम तालाब में तब्दील होना था। आलमी रहनुमाओं के सामने शर्मिंदगी पर अपोजिशन के साथ साथ भारतीय मीडिया भी फट पड़ा और मोदी को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया।
बैनुल-अक़वामी इमदादी एजेंसी ऑक्सफैम ने सरबराह इजलास को गैर मुतासिर कुन और नागवार करार दिया है, जिसमें गुर्बत, अदम मसावात और मौसमियाती तब्दीली से निपटने के लिए कोई इकदाम नहीं उठाया गया। यकीनी तौर पर सरबराही इजलास में आलमी मालियाती निज़ाम की तश्कील नौ के बारे में अल्फाज थे, जिसके बारे में ज़्यादातर बैनुल-अक़वामी माहिरीन का ख्याल है कि ये पुराना है। मुश्तरका एलामिया में इस्लाहात के इम्कान के बारे में बात की, लेकिन कोई टाइम लाइन या एक्शन प्लान नहीं है। बहुत से ममालिक कर्ज के हवाले से जदोजहद कर रहे हैं। इन ममालिक के लिए इंतजामात के साथ इमदाद की जरूरत है, लेकिन कोई ठोस इक़दामात का ऐलान नहीं किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा कि वो मौसमियाती तब्दीली के नताइज से नाखुश हैं। G20 ममालिक दुनिया के 80% अखराज के जिम्मेदार हैं। इसके बावजूद कोयले को मरहलावार खत्म करने का कोई अहद नहीं है, ना कोई टाइमलाइन दी गई। G20 असल में 1999 में वज़राए खजाना के एक इक्तिसादी इदारे के तौर पर कायम किया गया था। इसका कोई मुस्तकिल सेक्रेटेरिएट नहीं बन सका और चीजों की फहमी की तरीक़ाकार को चेक करने वाला कोई नहीं है। माहिरीन को खदशा है कि इससे इंसानियत को दरपेश बड़े मसाइल को हल करने के लिए दरकार पेशरफ्त नहीं होगी। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने अल जज़ीरा को इंटरव्यू में खदशा जाहिर किया कि एक बहुत बड़ा फ्रैक्चर हो जाएगा। दुनिया 2 ब्लॉक्स में तकसीम हो रही है, इनमें से एक की क़यादत अमरीका और दूसरे की क़यादत चीन कर रही है। ये निज़ाम एक ऐसी सिमत में जा रहा है जहां 2 बड़ी करेंसियां कायम हो चुकी हैं, 2 इंटरनेट और 2 मुख्तलिफ मईशतें हों, लेकिन ये अमल दुनिया के लिए तबाही का बायस बनेगा। दूसरी जानिब अगला G20 सरबराही इजलास नवंबर 2024 में ब्राजील में होगा। पहली बार अफ्रीकी यूनियन की सरबराही इजलास में नशिस्त होगी, जिसमें दुनिया के करीब तरीन ममालिक समेत 55 ममालिक की नुमाइंदगी होगी। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम में इतना ही। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह निगहबान। सूडान के दारुल हुकूमत खुर्तूम के जुनूब में फिजाई हमलों में 46 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक सूडान में तकरीबन 5 महीनों से जारी जंग में ये एक दिन में होने वाली सबसे ज्यादा हलाकतें हैं। फौज और पैरामिलिट्री फोर्सेज एक दूसरे के ठिकानों पर शदीद हमले जारी रखे हुए हैं। दोनों फोर्सेज मुल्क पर अपना कंट्रोल चाहती हैं। मुल्क में 15 अप्रैल को शुरू होने वाली जंग में तकरीबन 7,500 अफराद हलाक हो चुके हैं। इस जंग के बाद सूडानी दारुल हुकूमत से 2.8 मिलियन से ज्यादा लोग नकल मकानी कर चुके हैं। दारुल हुकूमत के अलावा लड़ाई बुनियादी तौर पर दारफोर के मगरबी इलाके में मरकूज रही है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक मजबूरी तौर पर 50 लाख से ज्यादा लोग अपने घर बार छोड़ने पर मजबूर हुए हैं, जिनमें से 10 लाख सरहदों के पार हैं। अफ्रीकी मुल्क नाइजीरिया में कश्ती हादसे के वाक़यात थम न सके। एक और अफसोसनाक वाक़या में मसनू झील में मुसाफिर बरदार कश्ती उलट गई, जिसके बायस 26 अफराद अपनी जिंदगियों से हाथ धो बैठे, जिनमें बच्चे और खवातीन भी शामिल हैं। बैनुल-अक़वामी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक ये गुज़िश्ता 3 माह के दौरान कश्ती उलटने का दूसरा बड़ा वाक़या है। हुकाम का कहना है कि बदकिस्मत कश्ती में 100 से ज़ायद मुसाफिर सवार थे, जो मसनूई झील पर कश्ती के जरिए अपनी ज़रई ज़मीनों पर जा रहे थे। हुकाम का कहना है कि हादसे का शिकार होने वाली कश्ती में सवार 3 मुसाफिरों को रेस्क्यू कर लिया गया है, जबकि दीगर लापता अफराद की तलाश के लिए कोशिशें की जा रही हैं। कंबोडिया के वज़ीर-ए-आज़म 14 सितंबर को चीन का 3 रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। फ्रांसीसी खबरसां इदारे के मुताबिक चीन की वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान ने हफ्तावार ब्रीफिंग में बताया कि चीनी वज़ीर-ए-आज़म ली क्योंग की दावत पर उनके कंबोडिया के हम मनसब 14 से 16 सितंबर तक चीन का सरकारी दौरा करेंगे। दौरे के दौरान कंबोडिया के वज़ीर-ए-आज़म चीनी सदर और अपने चीनी हम मनसब से मुलाकात करेंगे। तर्जुमान ने कहा कि ये दौरा कंबोडिया की नई हुकूमत की जानिब से चीन कंबोडिया ताल्लुकात के फ़रोग़ की अहमियत की अक्कासी करता है। ईरान ने अमेरिका के साथ कैदियों का तबादला मुस्तक़बिल करीब में होने की उम्मीद का इजहार कर दिया। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा का कहना है कि अमेरिका के साथ कैदियों के तबादले के लिए पुरुमीद हैं। जनूबी कोरिया में तेहरान के मुंजमद $6 बिलियन के असासों को आने वाले दिनों में गैर मुंजमद कर दिया जाएगा। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक दोनों वाक़यात का एक दूसरे से कोई ताल्लुक नहीं। रूस ने कुवैत, ओमान, बहरीन, सऊदी अरब और मलेशिया के सियाहती वीज़ों को ख़त्म करने और इन ममालिक के सियाहों की वीज़ा फ्री एंट्री की तजवीज़ पेश की है। रूस के वज़ीर बराए इक़्तिसादी तरक्की ने मशरकी इक़्तिसादी फोरम के फ्रेमवर्क के ज़रिए इख्तिमाम मुनक़िदा मकामी सियाहत नई हकीकत में चैलेंज और मौक़े के उन्वान से मुनक़िदा सेशन से खिताब किया।
उन्होंने कहा कि हम वीजा की छूट की तरफ जा रहे हैं। जिन ममालिक के साथ काम कर रहे हैं उनमें मशरिक वस्ता और जनूबी मशरिक एशिया शामिल हैं। रूस और ईरान के दरमियान मुफ्त ग्रुप टूर्स का आगाज कर दिया गया है। पाकिस्तान ने यूरोपियन लॉन्ग रेंज शूटिंग चैंपियनशिप जीतकर तारीख रकम कर दी। बरतानिया में होने वाली यूरोपीय लॉन्ग रेंज शूटिंग चैंपियनशिप में पाक फौज की टीम ने पहली मर्तबा हिस्सा लिया और फतह हासिल की। लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद अली ने इवेंट में पाकिस्तान को गोल्ड मेडल दिलवाया। लेफ्टिनेंट जनरल एहसन गुलरेज और कर्नल जुनैद वकास ने चांदी के तमगे जीते। यूरोपियन लॉन्ग रेंज शूटिंग चैंपियनशिप में 12 ममालिक के 80 से ज्यादा शूटर्स ने इनफरादी और 12 टीमों ने टीम मैचेस में हिस्सा लिया।